बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज के लेक्चर में हम रिव्यू एक्सरसाइज 12 का क्वेश्चन नंबर 1 करेंगे, जो कि एमसीक्यूज पे मुश्तमिल है। इससे प्रीवियस वीडियोस में हम एक्सरसाइज 12.1 और एक्सरसाइज 12.2 के स्मार्ट सिलेबस के हवाले से जो क्वेश्चन हैं उनको कंप्लीट कर चुके हैं। उनकी वीडियोस के लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ पर जाके आप उनको देख सकते हैं। आज का लेक्चर इम्पोर्टेंट है क्योंकि इसमें हम एमसीक्यूज करेंगे और इसके साथ ही हम चैप्टर 12 के जो अहम पॉइंट्स हैं उनको डिस्कस करेंगे एमसीक्यूज में। तो एक रिव्यू हो जाएगा चैप्टर नंबर 12 का, जो हम पहले पढ़ चुके हैं। पहला पार्ट जो हमें दिया गया है उसकी स्टेटमेंट है, विच डाटा टेक्स ओनली सम स्पेसिफिक वैल्यूज। कौन सा डाटा है जो खास वैल्यूज लेता है? कंटिन्यूस डाटा है, डिस्क्रीट डाटा है, ग्रुप डाटा है या अनग्रुप डाटा है? तो इसके ऑप्शंस को समझने के लिए हम चैप्टर में जो अहम एक पॉइंट है डिस्क्रीट डाटा के हवाले से उससे पहले डिस्कस कर लें। तो डिस्क्रीट डाटा की अगर हम डेफिनेशन देखें, यहाँ पे इसकी डेफिनेशन है, इट कैन टेक ओनली सम स्पेसिफिक वैल्यूज। जो डिस्क्रीट डाटा होता है, होल नंबर्स आर यूज टू राइट डिस्क्रीट डाटा। डिस्क्रीट डाटा में होल नंबर्स को हम यूज़ करते हैं। एग्जांपल है कि नंबर ऑफ बुक्स सोल्ड बाय अ शॉपकीपर। शॉपकीपर ने जो नंबर ऑफ बुक्स सोल्ड की हैं, ये इसकी एग्जांपल है। यानी उसने 10 बुक्स सोल्ड की हैं या 11 बुक्स सोल्ड की हैं। हम इसके लिए एक मुकम्मल नंबर जो है वो यूज़ करेंगे। हम ऐसे नहीं कह सकते कि उसने 10.5 बुक्स जो हैं वो सेल की हैं। तो इसके अलावा नंबर ऑफ पेशेंट्स विजिटेड हॉस्पिटल इन अ वीक। अगर एक वीक में हॉस्पिटल में जो पेशेंट्स आए हैं उनकी तादाद, तो वो भी एक मुकम्मल नंबर होगा। दिस डाटा इज़ ओनली obtained बाई काउंटिंग। तो ये डाटा काउंट करके जो है वो हासिल होता है, और हमें पता है कि उसमें हम होल नंबर या मुकम्मल नंबर यूज़ करते हैं। इसके जो अगर हम उसका कंपेयर करें कंटिन्यूस डाटा से, तो कंटिन्यूस डाटा में जो वैल्यूज़ हैं, इट कैन टेक एवरी पॉसिबल वैल्यू इन ए गिवन इंटरवल। अगर हमें कोई इंटरवल दिया गया है तो उसमें ये कोई भी वैल्यू ले सकता है। जैसे एग्जांपल है, द मास ऑफ स्टूडेंट्स इन क्लास। क्लास में जो स्टूडेंट्स के वेट्स या मास हैं, तो ये 28.5 केजी भी हो सकता है, 26.5 केजी हो सकता है। यानी इसके लिए मुकम्मल नंबर जो है होना है वो ज़रूरी नहीं है। ये एक इंटरवल के दौरान, यानी अगर हम कोई इंटरवल यूज़ करें जैसे 1 से 5, तो उसमें ये 1 से 5 में कोई भी वैल्यू ले सकता है। या अगर हम इस डाटा को देखें, तो अगर हम कहें कि 25 टू 30 अगर हम एक इंटरवल लें, तो उसमें ये वैल्यूज़ आती हैं। उसमें मुकम्मल वैल्यूज़ भी आएंगी, और ये जो फ्रैक्शन में हमें वैल्यू दी गई हैं डेसिमल में, ये वैल्यूज़ भी इसमें आएंगी। तो ये इसमें डिफरेंस है कि डिस्क्रीट डाटा में हम मुकम्मल नंबर यूज़ करते हैं, होल नंबर, और कंटीन्यूस डाटा में जो इंटरवल हमें कोई दिया गया है उसमें कोई भी वैल्यू आ सकती है। तो अगर अब इस डेफिनेशन को हम माइंड में रखें और वापस हम जाएं इसके जो ऑप्शंस हमें दिए गए हैं, विच डाटा टेक्स ओनली सम स्पेसिफिक वैल्यूज़। कौन सा डाटा है जो स्पेसिफिक वैल्यूज़ ले सकता है? तो अभी हमने डेफिनेशन में देखा कि वो डिस्क्रीट डाटा है। तो डिस्क्रीट डाटा हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा पार्ट 1 में। नेक्स्ट पार्ट की तरफ अब चलते हैं। सेकंड पार्ट है, द नंबर ऑफ टाइम्स अ वैल्यू अकर्स इन अ डाटा इज कॉल्ड। नंबर ऑफ टाइम्स अ वैल्यू अकर्स इन अ डाटा इज कॉल्ड। किसी डाटा में वैल्यू जो कोई होती है, उसके आने की जो तादाद होती है कि वो कितनी दफ़ा वो वैल्यू आई है, उसको हम क्या कहते हैं? फ्रिक्वेंसी कहते हैं, रिलेटिव फ्रिक्वेंसी कहते हैं, क्लास लिमिट कहते हैं, या हम उससे क्लास बाउंड्रीज कहते हैं। तो इसको भी अगर हम बुक से देखें इस डेफिनेशन को, तो बुक में यहाँ पे ये डेफिनेशन दी गई है, द नंबर ऑफ टाइम्स अ वैल्यू अकर्स। जितनी दफ़ा कोई वैल्यू इन अ डाटा डाटा में आती है, इस कॉल्ड द फ्रीक्वेंसी, उसे फ्रीक्वेंसी कहते हैं, ऑफ दैट वैल्यू। इट इज़ डिनोटेड बाई एफ। इसे हम एफ से डिनोट करते हैं। एग्जाम्पल अगर हम इसकी लेना चाहें, तो एग्जाम्पल हम ऐसे ले सकते हैं कि जैसे यहाँ पे हमें डाटा दिया गया है, ये वैल्यूज़ हमें दी गई हैं। तो इसमें अगर हमने देखना हो कि 10 जो है हमारे पास वैल्यू, इसकी फ्रीक्वेंसी क्या है, तो हम इस डाटा के अंदर इसे देखेंगे कि 10 कितने टाइम्स जो है वो इस डाटा में आया है। तो सारे डाटा को अगर हम बगौर देखें, तो हम कहेंगे कि ये वैल्यू जो है 10, ये एक दफ़ा आई है, तो हम कहेंगे कि 10 की फ्रीक्वेंसी 1 है। इसी तरह किसी और नंबर को देख के वो कितनी दफ़ा उस डाटा में आया है, तो उसको हम फ्रीक्वेंसी कहते हैं, उस तादाद को जितनी दफ़ा वो स्पेसिफिक या ख़ास वैल्यू आई होती है। तो अगर अब हम इसके स्टेटमेंट को देखें और अपने ऑप्शंस को देखें, द नंबर ऑफ टाइम्स अ वैल्यू अकर्स इन अ डाटा इज कॉल्ड।
تو اسے ہم فریکوینسی کہتے ہیں، جیسے کہ ابھی ہم نے ایکسپلینیشن میں دیکھا۔ تو یہ ہمارا جو اے آپشن ہے یہ ہمارا کریکٹ آپشن ہوگا۔ نیکسٹ پارٹ کی طرف جائیں۔ مڈ پوائنٹ از آلسو نون ایز، مڈ پوائنٹ کو اور کیا کہا جاتا ہے؟ مین کہا جاتا ہے، میڈین کہا جاتا ہے، کلاس لمٹ کہا جاتا ہے، یا کلاس مارک کہا جاتا ہے۔ تو مڈ پوائنٹ کو اگر ہم ریوائز کریں تو جب ہمیں کلاسز دی جاتی تھی گروپ ڈیٹا میں، جیسے ہمیں کوئی کلاس دی گئی ہے 10 to 20، یہ ہمیں ایک کلاس دی گئی ہے، تو ہمیں پتہ ہے کہ کلاس میں یہ ہمارے پاس لوور لمٹ ہوتی ہے، اور یہ 20 جو ہے یہ ہمارے پاس اپر لمٹ ہوتی ہے۔ تو اس کلاس کا یا اس گروپ کا اگر ہم نے یہ جو ہمیں دیا گیا ہے اس کا اگر ہم نے مڈ پوائنٹ نکالنا ہے تو وہ ہم کیسے نکالتے تھے کہ ہم لوور اور اپر کو ایڈ کرتے تھے اور 2 پہ ڈیوائڈ کرتے تھے۔ تو جیسے یہ ہمارے پاس 30 آ جائے گا، 2 پہ ڈیوائڈ کریں گے تو 15، یہ 15 مڈ پوائنٹ ہوتا تھا۔ چونکہ یہ ہمیں کسی کلاس کی بالکل درمیان والی ویلیو بتاتی ہے، مڈ ویلیو بتاتی ہے، تو اسے ہم کلاس مارک بھی کہتے ہیں اس کلاس کا جو ہمارے پاس مڈ پوائنٹ ہوتا ہے۔ تو مڈ پوائنٹ از آلسو نون ایز کلاس مارک۔ تو مڈ پوائنٹ کو ہم کلاس مارک بھی کہتے ہیں کیونکہ ہمیں یہ کسی کلاس کا مڈ پوائنٹ یا جو اس کا سینٹرل پوائنٹ ہے وہ بتاتا ہے۔ تو اس لیے ہمارا یہاں پہ کریکٹ آپشن ہوگا ڈی، کلاس مارک۔ تو اس کو ہم ٹک کر لیں گے۔ نیکسٹ پارٹ کی طرف جائیں تو نیکسٹ پارٹ کی اسٹیٹمنٹ کو دیکھیں تو وہ ہمارے پاس ہے فریکوینسی پولیگان از آلسو ڈرون۔ فریکوینسی پولیگان ڈرا یا کنسٹرکٹ کی جاتی ہے بائی یوزنگ ہسٹوگرام، بار گراف، کلاس باؤنڈریز اور کلاس لمٹس۔ تو اس کے لیے اگر ہم جائیں ایکسرسائز 12.1 میں، ایکسرسائز 12.1 کا کویشچن نمبر 5 ہم نے کیا تھا اس ایکسرسائز کے دوران، تو اس میں ہم نے ہسٹوگرام کو یوز کیا تھا فریکوینسی پولیگان کو فائنڈ یا کنسٹرکٹ کرنے کے لیے۔ اس میں ہم ہسٹوگرام کنسٹرکٹ کر کے، ہسٹوگرام میں جو ہم ریکٹینگلز کنسٹرکٹ کرتے ہیں تو ہر ریکٹینگل کا ہم نے مڈ پوائنٹ لے لیا تھا، اور ہر ریکٹینگل کا مڈ پوائنٹ لے کے ان مڈ پوائنٹس کو ہم نے جوائن کر دیا تھا، تو یہ ہمارے پاس فریکوینسی پولیگان آ گئی تھی ان مڈ پوائنٹس کو جوائن کرنے سے، یعنی ہسٹوگرام کی مدد سے ہم نے فریکوینسی پولیگون ہے جو ڈرا کی تھی۔ تو یہ ایک اور طریقہ ہے ہمارے پاس فریکوینسی پولیگون کو ڈرا کرنے کا ہسٹوگرام کی مدد سے۔ تو یہاں پہ جو اگر ہم اپنے آپشنس کو دیکھیں تو ہمارا جو کریکٹ آپشن ہوگا فریکوینسی پولیگون از آلسو ڈرون اور کنسٹرکٹڈ بائی یوزنگ، یہ ایک اور طریقہ جو ہے اس کا جس کے ذریعے ہم فریکوینسی پولیگون کو کنسٹرکٹ کر سکتے ہیں، تو وہ اس کا فرسٹ آپشن ہوگا ہسٹوگرام۔ ہسٹوگرام کی مدد سے بھی ہم نے فریکوینسی پولیگون جو ہے وہ کنسٹرکٹ کی تھی، تو اے آپشن یہاں پہ ہمارا کریکٹ آپشن ہوگا۔ اب چلتے ہیں اس کے نیکسٹ پارٹ کی طرف۔ ففتھ پارٹ ہے دی ڈفرینس بٹوین دی گریٹسٹ ویلیو اینڈ دی اسمالسٹ ویلیو از کالڈ۔ ڈیٹا کے اندر گریٹسٹ ویلیو اور اسمالسٹ ویلیو کا جو ڈفرینس ہوتا ہے اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ کلاس لمٹ، مڈ پوائنٹ، ریلیٹو فریکوینسی اور رینج۔ تو ان آپشنس کو سمجھنے کے لیے اگر ہم رینج کی ڈیفینیشن کو دیکھیں، رینج کی ڈیفینیشن ہوتی ہے رینج از دی ڈفرینس بٹوین دی گریٹسٹ ویلیو اینڈ دی اسمالسٹ ویلیو۔ ڈیٹا کے اندر جو ہمیں سب سے بڑی اور سب سے چھوٹی ویلیو دی جاتی ہے اس کے ڈفرینس کو ہم رینج کہتے ہیں۔ تو اگزامپل ہم نے لی کہ جیسے یہ ہمارے پاس ایک ڈیٹا ہے، اگر ہم نے اس کی رینج فائنڈ آؤٹ کرنی ہے تو سب سے پہلے ہمیں دیکھنا پڑے گا کہ اس میں گریٹسٹ ویلیو کون سی ہے۔ تو گریٹسٹ ویلیو اگر ہم دیکھیں تو 20 ہمارے پاس سب سے بڑی ویلیو ہے، اور ساتھ ہی ہمیں اب یہ دیکھنا ہے کہ اس میں اسمالسٹ ویلیو کون سی ہے، تو 5 ہمارے پاس اسمالسٹ ویلیو ہے۔ اب گریٹسٹ اور اسمالسٹ کا اگر ہم ڈفرینس نکال لیں، یعنی دونوں کو سبٹریکٹ کر دیں، 20 میں سے 5 کو سبٹریکٹ کریں تو ہمارے پاس 15 آ جائے گا، تو یہ 15 جو ہے یہ ہمارے پاس رینج ہوگی۔ تو رینج ڈیٹا میں سب سے بڑی یعنی گریٹسٹ اور سب سے چھوٹی یعنی اسمالسٹ ویلیو کا ڈفرینس ہوتا ہے۔ تو اب اگر ہم اپنے آپشنس کو دیکھیں، اسٹیٹمنٹ کو دیکھیں، دی ڈفرینس بٹوین دی گریٹسٹ ویلیو اینڈ دی اسمالسٹ ویلیو از کالڈ، تو یہ ڈی آپشن ہمارا کریکٹ آپشن ہوگا، جو ہم نے اس کی ڈیفینیشن دیکھی ہے رینج، اس کا کریکٹ آپشن ہوگا۔ نیکسٹ پارٹ کی طرف چلتے ہیں، پارٹ 6۔ پارٹ 6 کی اسٹیٹمنٹ ہے میئر آف دی سینٹرل ٹینڈنسی از یوز ٹو فائنڈ آؤٹ دی، یہاں پہ ہمیں بلینک اسپیس میں بتانا ہے آف اے ڈیٹا سیٹ، کہ وہ ہمیں سینٹرل ٹینڈنسی جو ہے وہ ہمیں کیا بتاتی ہے ڈیٹا سیٹ کے بارے میں۔ تو سینٹرل ٹینڈنسی کا جو ٹاپک ہے پہلے ہم اس کو ڈسکس کر لیں تاکہ ہمارے لیے
آسانی ہو ان آپشنس میں سے اپنا کریکٹ آپشن جو ہے اس کو دیکھنے میں۔ سینٹرل ٹینڈنسی کا جو ہمارے پاس ٹاپک ہے، میئر آف لوکیشن اور سینٹرل ٹینڈنسی، دی میئر دیٹ گیوز دی سینٹر آف دی ڈیٹا، یہ وہ میئرمنٹ ہوتی ہے جو ہمیں ڈیٹا کا سینٹر دیتی ہے، از کالڈ میئر آف سینٹرل ٹینڈنسی، اسے ہم میئر آف سینٹرل ٹینڈنسی کہتے ہیں۔ تو ایگزامپل کی مدد سے اگر ہم سمجھیں تو جیسے کہ ہم انٹروڈکشن میں اس کے کر چکے ہیں یونٹ جب ہم نے 12.1 ایکسرسائز کی تھی، کہ ڈیٹا جب ہم گروپ شیپ میں اسے لکھ دیتے ہیں، ایک جو ان گروپ ڈیٹا ہے جب ہم اسے اس طرح گروپ ڈیٹا میں لکھ دیتے ہیں تو ہمارے لیے جو انفارمیشنز ہوتی ہیں وہ زیادہ پریسائز اور بہتر طریقے سے ہمارے پاس آ جاتی ہیں۔ لیکن اس سے آگے بھی اگر ہم جائیں تو اس جو ہمیں گروپ ڈیٹا میں جو ہمارے پاس ڈیٹا آ گیا ہے تو اس سے آگے اگر ہم جائیں تو ایک خاص ویلیو ہوتی ہے جس کے گرد سارا ڈیٹا جو ہے وہ اس کے اراؤنڈ ہوتا ہے، تو وہ ویلیو جو ہمارے پاس ہوتی ہے وہ سینٹرل ٹینڈنسی، اس ویلیو کو ہم یہاں پہ ڈسکس کر رہے ہیں۔ اگزامپل اگر ہم لیں اس کو سمجھنے کے لیے، جیسے حسن اسٹڈیڈ 6 آورس ڈیلی، اس ایگزامپل کو اگر ہم دیکھیں تو حسن 6 آورس ڈیلی جو ہے وہ اسٹڈی کرتا ہے، تو ایسا نہیں ہے کہ وہ ایگزیکٹلی 6 آورس ہی روزانہ اسٹڈی کرتا ہے، ہو سکتا ہے کبھی وہ 6.5 آورس کرتا ہو، 7 آورس کرتا ہو، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کبھی وہ 6 آورس سے کم کرتا ہو، لیکن اس کا جو ٹائم پیریڈ ہے وہ 6 آورس کے راؤنڈ اباؤٹ ہے، 6 آورس سے کم یا 6 آورس سے زیادہ، تو ہم نے یہ ایک خاص ویلیو لے لی ہے 6، جو کہ اس کا جو ڈیٹا ہے جو ہمیں اس کی اسٹڈی کے آورس بتاتا ہے اس کے یہ راؤنڈ اباؤٹ ہے، تو اس لیے یہ ایک ایگزامپل ہے کہ ہم 6 آورس جو ہم ویلیو یوز کر رہے ہیں یہ اس کا سینٹر بتا رہی ہے، اس کا یہ کہہ لیں کہ مین یا ایوریج بتا رہی ہے اس کی ٹائمنگ کا جو وہ اسٹڈی کرتا ہے۔ اس طرح اور ایگزامپل بھی لی جا سکتی ہیں۔ تو یہاں سے ہم کنکلوژن یہ نکالتے ہیں کہ میئر آف سینٹرل ٹینڈنسی ہمیں دیتی ہے دی سینٹر آف دیٹ ڈیٹا، یہ اس ایک خاص ویلیو ہمیں دیتی ہے جو کہ اس ڈیٹا کا سینٹر ہوتا ہے۔ تو اس کنسیپٹ کو دیکھنے کے بعد اگر اب ہم دوبارہ دیکھیں، میئر آف دی سینٹرل ٹینڈنسی از یوز ٹو فائنڈ آؤٹ دی، یہاں پہ بلینک اسپیس میں بتانا ہے، آف دی ڈیٹا سیٹ، وہ ہمیں کیا بتاتی ہے؟ کلاس باؤنڈریز بتاتی ہے، کامولیٹو فریکوینسی بتاتی ہے، مڈل اور سینٹر ویلیو بتاتی ہے، یا فریکوینسی بتاتی ہے۔ جیسے ابھی ہم نے اس کی ایکسپلینیشن میں دیکھا کہ وہ ہمیں مڈل یا سینٹر ویلیو بتاتی ہے، تو سی آپشن یہاں پہ ہمارا کریکٹ آپشن ہوگا۔ اب ہم اس کے نیکسٹ پارٹ کی طرف چلتے ہیں۔ 7th پارٹ ہے اف دی مین آف، یہ ہمیں ڈیٹا دیا گیا ہے 5 7 8 9 اینڈ ایکس از 7.5، وٹ ول بی دی ویلیو آف ایکس؟ یہاں پہ ہمیں 5 ویلیوز دی ہوئی ہیں، یہ فرسٹ ہے، سیکنڈ ہے، تھرڈ ہے، فورتھ ہے، ففتھ، لیکن ففتھ کی ہمیں ویلیو نہیں دی گئی، اس کی جگہ ایکس لکھا ہے، اور ہمیں ان 5 جو نمبرز ہیں ایکس کو ملا کے اس کی ہمیں مین دے دی گئی ہے 7.5۔ ہمیں یہ بتانا ہے کہ یہ جو ایکس ہے جو 5th نمبر پہ ویلیو آ رہی ہے، اس کی جگہ یہ جو ہمارے پاس 4 آپشن ہے ان میں سے کون سا آپشن ہوگا، کون سا نمبر یہاں پہ ہم لکھیں کہ جو اس کی مین ہے وہ ہمارے پاس 7.5 آئے۔ اگر ہم مین کے فارمولے کو یہاں پہ یوز کریں تو مین کا فارمولہ ہمارے پاس ہے ایکس بار از اکول ٹو سگما ایکس اوور این۔ سگما ایکس یہاں پہ جو ڈیٹا ہمیں دیا جاتا تھا وہ تمام ویلیوز کے سم کو ظاہر کرتا ہے، ایکس بار مین کو ظاہر کرتا ہے، اور این یہاں پہ نمبر آف ویلیوز کو ظاہر کرتا ہے، ایک ڈیٹا میں کتنی ویلیوز ہمیں دی گئی ہیں۔ چونکہ یہاں پہ ہمیں ریتھمیٹک مین تو دے دیا گیا ہے 7.5، تو ہم یہاں پہ 7.5 لکھ لیتے ہیں۔ سگما ایکس کی بات اگر کریں تو ان سبھی ویلیوز کو ہم نے ایڈ کرنا ہے جس میں ایکس بھی شامل ہے، تو 5 + 7 + 8 + 9 + ایکس ہم لکھ لیں گے، اور ڈیوائڈ ہم نے کرنا ہے نمبر آف ویلیوز پہ، تو جب جیسے ہم کو کاؤنٹ کریں تو یہ ہمارے پاس 5 ویلیوز ہیں۔ اب ہم نے کیا کرنا ہے، 5 7 8 اور 9 کو ہم نے ایڈ کر لینا ہے۔ 5 اور 7 کو اگر ہم ایڈ کرتے ہیں تو یہ ہمارے پاس آ جاتا ہے 12، 12 میں 8 ایڈ کریں گے 20، اور 9 ایڈ کریں گے تو یہ ہمارے پاس آ جائے گا 29 + ایکس اوور 5 ہے، اور اس سائڈ پہ ہمارے پاس آ رہا ہے 7.5۔ اب ہمیں ایکس کی ویلیو فائنڈ آؤٹ کرنی ہے، تو اس کے نیچے ہم 1 لکھ سکتے ہیں۔ اگر ہم کراس ملٹیپلائی کریں تو کراس ملٹیپلائی کرنے سے 29 + ایکس جب 1 پہ ملٹیپلائی ہوگا تو یہ ہمارے پاس 29 + ایکس آ جائے گا، اور جب 5 ملٹیپلائی ہوگا 7.5 سے تو اس کی کیلکولیشن ہم دیکھ لیتے ہیں۔ اگر ہم 5 کو ملٹیپلائی کریں، یہاں پہ ہم نے ملٹیپلائی کرنا ہے 7.5 سے، تو 7.5 سے ملٹیپلائی کریں تو یہ ہمارے پاس آ جائے گا 37.5
37.5 आ जाएगा। क्योंकि हमें x की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, तो अगर हम 29 को दूसरी साइड पे ले जाएं तो 37.5 29 दूसरी साइड पे जाके सब्ट्रैक्ट हो जाएगा। अब हमने 37.5 में से सब्ट्रैक्ट करना है 29 को, तो अगर हम इनकी सब्ट्रैक्शन करें 35 पॉइंट यहाँ पे हमारे पास है 37.5, तो 37.5 में से अगर हम सब्ट्रैक्ट करें 29 तो ये हमारे पास आ जाता है 8.5। तो यहाँ पे x की वैल्यू आ गई है हमारे पास 8.5। इसका मतलब है कि वो जो नंबर जहाँ पे x लिखा हुआ था वो 8.5 हमारे पास होगा, तो तभी जो मीन है वो 7.5 होगी। तो अगर हम अपने ऑप्शंस को देखें तो 10 है, 8 है, ये सी ऑप्शन जो है ये 8.5 है, तो सी ऑप्शन हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा, इसको हम टिक कर लेंगे। नेक्स्ट पार्ट की तरफ अब चलते हैं। इसका 8th पार्ट है जिसमें हमें कहा गया है कि फाइंड द मॉड ऑफ द गिवन डाटा। ये जो डाटा हमें दिया गया है 2, 5, 8, 9, 0, 1, 3, 7 एंड 10, इसका हमें मॉड बताना है। मॉड की डेफिनेशन को अपने माइंड में रिवाइज करें तो नेक्स्ट जो इस नंबर 9 इसका जो एमसीक्यू है ये असल में मॉड की ही डेफिनेशन है। मॉड की डेफिनेशन ये होती है इन डाटा, ये यहाँ पे जो हमें नीचे स्टेटमेंट दी गई है ये असल में मॉड की ही डेफिनेशन है। इन अ डाटा द वैल्यूज और ऑब्जर्वेशंस विच अपीयर्स और अकर्स मोस्ट ऑफन इज कॉल्ड मॉड। इसको हम मॉड कहते हैं। डाटा के अंदर वो वैल्यू या ऑब्जर्वेशन जो सबसे ज़्यादा मरतबा रिपीट होती है, सबसे ज़्यादा मरतबा आती है, वो मॉड होता है। तो अब यहाँ इस डाटे को अगर हम ऑब्जर्व करें, गौर से देखें, तो इसमें हमें देखना है कि कौन सी वैल्यू ज़्यादा मरतबा आ रही है। 2 को देखें तो 2 एक दफ़ा आ रहा है, 5 एक दफ़ा आ रहा है, 8, 9, 0, 1, 3, 7, 10 सभी वैल्यूज़ एक एक दफ़ा आ रही हैं। तो अगर किसी डाटा में कोई वैल्यू रिपीट ही नहीं हो रही, एटलीस्ट 2 दफ़ा भी नहीं आ रही, सारी वैल्यूज़ एक एक दफ़ा आ रही हैं, मॉड के लिए ज़रूरी होता है कि वो कम से कम वैल्यू 2 दफ़ा आई हो। तो यहाँ पे तो कोई वैल्यू जो है वो रिपीट ही नहीं हो रही, सभी वैल्यूज़ को अगर हम देखें तो एक एक दफ़ा आ रही हैं। तो जिस डाटा में सभी वैल्यूज़ एक एक दफ़ा ही आ रही हों उस डाटा का कोई मॉड नहीं होता, नो मॉड इसका होगा। तो डी ऑप्शन जो है ये हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा कि इस डाटा का मॉड नहीं है क्योंकि वैल्यू रिपीट नहीं हो रही। तो नेक्स्ट अब 9th को तो जैसे हम 8th पार्ट करते हुए डिस्कस कर चुके हैं कि ये मॉड की डेफिनेशन है। इन अ डाटा द वैल्यूज और ऑब्जर्वेशंस विच अपेयर्स और अकर्स मोस्ट ऑफन, जो सबसे ज़्यादा मरतबा वैल्यूज आती हैं उसको हम क्या कहते हैं, इसका बी ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन होगा, उसको मॉड कहते हैं। तो बी ऑप्शन यहाँ पे हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा। चलते हैं अब इसके नेक्स्ट पार्ट की तरफ। लास्ट पार्ट है 10th, उसमें हमें बताना है, अगर उस पार्ट को देखें तो उसमें फाइंड द मीडियन ऑफ द गिवन डाटा। ये जो डाटा हमें दिया गया है हमें हमने इसका मीडियन जो है वो फाइंड आउट करना है। हमारे पास वैल्यूज़ हैं 110, 125 और इस तरह 120 लास्ट में हमारे पास वैल्यू है, और नीचे 4 ऑप्शन है जिसमें से हमने देखना है कि हमारा करेक्ट जो मीडियन है इस इन वैल्यूज़ में से वो कौन सा है। मीडियन की डेफिनेशन और इसके बारे में अगर हम ब्रीफली डिस्कस करें तो मीडियन को सबसे पहले हमने डाटा में लिखना, इसको ऑर्डर में लिखना होता है डाटा को, असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में। उसके बाद हम नेक्स्ट जो है वो देखते हैं कि हमने कैसे मीडियन फाइंड आउट करना है। तो अगर हम इस डाटा को असेंडिंग ऑर्डर में लिखें, सबसे पहले असेंडिंग ऑर्डर हमें पता है ऐसा ऑर्डर होता है जिसमें हम स्मॉलेस्ट वैल्यू से शुरू करते हैं। तो सबसे छोटी वैल्यू हम देखेंगे, यहाँ पे हमारे पास 110 है, वो हम लिख लेंगे। उसके बाद नेक्स्ट 110 से जो बड़ी वैल्यू हमारे पास होगी वो है 120, उसको हम लिख लेंगे। 120 से बड़ी वैल्यू को अगर हम देखें तो 122 है। नेक्स्ट वैल्यू को अगर हम देखें 122 के बाद तो 124 हमारे पास आ रहा है, उसको हम लिख लेंगे। उससे नेक्स्ट जो हमारे पास वैल्यू है वो 125 है, उसको हम लिख लेंगे। 125 के बाद हमारे पास वैल्यू आ रही है 127, उसको हम लिख लेंगे। और नेक्स्ट हमारे पास वैल्यू आ रही है 130, तो यहाँ पे हम 130 को लिख लेंगे। जब हम डाटा को अरेंज कर लें किसी ऑर्डर में तो वो वैल्यू जो सेंटर बताती है उस डाटा का, यानी उसके लेफ्ट और राइट साइड पे 50-50% डाटा डिवाइड हो जाता है। जैसे हमारे पास यहाँ पे वैल्यू है 125, इसको अगर हम देखें तो इसकी लेफ्ट साइड पे भी 3 वैल्यूज़ हैं, इसकी राइट साइड पे भी 3 वैल्यूज़ हैं। इस वैल्यू ने जिसको हम मीडियन कह रहे हैं 124, इसने डाटा को
ہاف ہاف ڈیوائڈ کر دیا ہے دونوں سائڈوں پہ، تو یہ میڈین کی ڈیفینیشن ہوتی ہے کہ ایسی ویلیو یا آبزرویشن جو ڈیٹا کے بالکل سینٹر میں ہو، جو ڈیٹا کو دو ایکول پارٹس میں، دو ایکول حصوں میں ڈیوائڈ کر دے۔ اب اس کا فارمولا بھی ہے اس کو فائنڈ آؤٹ کرنے کا، لیکن ایم سی کیوز میں چونکہ ہم ٹائم لمیٹڈ ہوتا ہے، تو ہمیں اگر ڈیٹا چھوٹا ہے، کم ویلیوز ہیں، تو فوراً سے ہمیں اس آنسر تک پہنچنا ہوتا ہے۔ آپ کے ریویژن کے لیے اگر ہم اس کے فارمولے کو ڈسکس کریں تو میڈین کا جو ہمارے پاس فارمولا تھا وہ یہ تھا جو ہم پچھلی ایکسرسائزز میں کر چکے ہیں، n+1/2 آبزرویشن۔ یہ فارمولا ہم تب لگاتے ہیں جب نمبر آف ویلیوز جو ہمارے پاس ہے، جیسے یہاں پہ اگر ہم کاؤنٹ کریں تو 7 ہے، وہ آڈ ہوں۔ اگر نمبر آف ویلیوز ہمارے پاس آڈ ہے تو یہ اس کا فارمولا تھا، اگر فارمولے کی وجہ سے ہم فائنڈ آؤٹ کرنا چاہتے ہیں۔ اگر یہ ایون ہے تو ہمارے پاس اس کے لیے اور فارمولا ہے۔ n یہاں پہ نمبر آف ویلیوز کو ظاہر کرتا ہے، جیسے ہمیں پتہ ہے وہ 7 ہے، 7+1/2، اور ساتھ ہم لکھیں گے ٹیتھ آبزرویشن، آبزرویشن ساتھ لکھ دیں۔ 7+1 8 ہوگا، 8 کو جب ہم 2 پہ ڈیوائڈ کریں گے تو 4 ہوگا، آئے گا ہمارے پاس، تو یہ 4تھ آبزرویشن ہم یہاں پہ لکھ دیں گے۔ اب یہ 4تھ آبزرویشن کا مطلب یہ ہے کہ آپ لیفٹ سائڈ سے شروع کریں، فرسٹ، سیکنڈ، تھرڈ، فورتھ نمبر پہ جو ویلیو یا آبزرویشن آئے گی وہ ہمارا میڈین ہوگی، اگر ہم فارمولے کی مدد سے اس کو فائنڈ کرتے ہیں۔ اسی طرح آپ رائٹ سائڈ سے بھی یہاں تک پہنچ سکتے ہیں، فرسٹ، سیکنڈ، تھرڈ، فورتھ، تو 4تھ آبزرویشن ہماری بنتی ہے 124۔ اب ان کو اگر ہم اپنے آپشنس میں دیکھیں تو 124 اے آپشن جو ہمارا ہے وہاں پہ ہم اس کو دیکھ سکتے ہیں، تو یہ ہمارا کریکٹ آپشن ہوگا۔ تو یہ تو تھا اسٹوڈنٹس آج کا لیکچر۔ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں عطا فرمائے۔ خدا حافظ۔